अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम जो आईआर का नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, नेशनलिज्म। इससे पहले हम काफ़ी लेक्चर्स आईआर के बना चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे तो आप देख सकते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिकॉज इट विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर यू। अगर आप सी एस एस पी एम एस या किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम के स्टूडेंट हैं तो एक और अनाउंसमेंट भी करता चाहूँ कि ऐसे इवैल्यूएशन के लिए मैंने स्टार्ट कर दिया है कुछ स्टूडेंट्स को एनरोल करना। इफ़ यू वांट देन प्लीज़ कांटेक्ट मी। ये मेरा नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। नेक्स्ट देखें जी, स्टार्ट करते हैं नेशनलिज्म को। तो नेशनलिज्म क्या है? बेसिकली नेशनलिज्म जो है वर्ड है, ये निकला है नेशन से। और नेशन क्या होती है, उसकी जो डेफिनेशन है वो ये है कि अ कॉमन ethnic and cultural identity shared by a majority of people। मतलब कि बहुत सारे लोग किसी एक जगह पर अगर रह रहे हों, उनकी कोई कल्चरल आइडेंटिटी मिलती जुलती हो, या वो एक ही ज़बान बोलते हों, या वो किसी एक ही कम्युनिटी से बिलोंग करते हों, तो उसको एक नेशन कहा जाता है। इसकी अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो कुर्द, ये चार मुख्तलिफ कंट्रीज के अंदर बॉर्डर एरियाज पर रह रहे हैं, ठीक है। लेकिन उनकी क्या है, उनको जो बाइंड करती है वो एज ए नेशन, वो उनकी एथनिसिटी है, वो कुर्द है, ठीक है। इसी तरह जर्मन, वो एक जर्मन रेस थी, एक जर्मन कौम बनी बेस्ड ऑन जर्मनी, जर्मन लैंग्वेज। सिमिलरली अब पाकिस्तानी है, हम क्या हैं, हम इस्लाम की बॉन्डिंग से एक नेशन है, ठीक है। तो इस्लाम क्यों है, हम एक मुस्लिम्स हैं, और मुस्लिम्स एक एरिया में, एक जियोग्राफिकल एरिया जो कि नॉर्थ वेस्ट ऑफ प्रीवियस इंडिया था, वहाँ पर जो लोग रह रहे थे, क्योंकि वो मुस्लिम्स थे, सो दे कॉल्ड देमसेल्व्स एज अ नेशन। सो अ कॉमन एथनिक और कल्चरल आइडेंटिटी, ये अब यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, वहाँ पर इस्लामिक लगा लें आप, ओवरऑल और भी मल्टीपल जो लेवल्स हैं उनके ऊपर आप किसी भी नेशन को जज कर सकते हैं। तो नेशनलिज्म क्या है जी? नेशनलिज्म इज अ फोर्स और पावर born born of common thoughts, feelings and loyalty of people। मतलब कि आपके जो उस वो जो एक नेशन है, उसको जिस जो के ख्यालात, जो उनके आइडियोलॉजी, जो उनके एहसासात, जो उनकी वफादारी, जो उनकी लैंग्वेज के साथ जो रब्त है, या वो जो ताल्लुक है, वो जो एक फोर्स है जो कि इन सब को बाइंड करती है, उसको कहते हैं नेशनलिज्म। जेएस गोल्डस्टाइन ने इसकी ये डेफिनेशन दी थी। तो जो इसके फीचर्स हैं, अगर हम सेलिएंट फीचर्स ऑफ नेशनलिज्म को देखें, तो सबसे पहला जो है वो है राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन, हक के खुद इरादियत। मतलब कि इसके अंदर जो ओवरऑल फोकस किया जाता है वो ये है कि जो कम्युनिटी है उसका जो हक है, जो आज़ादी राय का हक है, या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, या किसी भी किस्म का जो उनकी फ्रीडम है, उसको पामाल नहीं किया जा सकता। उसकी एक प्रॉपर जो दी जाती है, आज़ादी दी जाती है। सिमिलरली जो दूसरा है, इसके अंदर पेट्रियोटिज्म है। मतलब कि जो एक मोहब्बत है उस जगह के साथ, अपने कबीले के साथ, अपनी कौम के साथ, अपने मुल्क के साथ, अपनी चीज़ों के साथ, अपनी आइडियोलॉजी के साथ, अपने रिलीजन के साथ। ये सारी चीज़ें जो हैं, ये बेसिकली क्या है, ये एक नेशनलिस्टिक सोच को एक जो है वो देती हैं, डिपिक्ट करती हैं, या वो बताती हैं। पेट्रियोटिज्म मतलब कि अगर फॉर एग्जांपल लेट्स सपोज मैं आपको एग्जांपल दूं, तो ट्रम्प है, वो कहता है कि मैं अपने मुल्क को देखना चाहता हूँ। इमरान खान साहब हैं, वो कहते हैं कि मैं अपने मुल्क को देखना चाहता हूँ। शहबाज शरीफ साहब हैं, वो कहते हैं कि नहीं, हम अगर फॉर एग्जांपल हमें किसी भी कंट्री से जाके लेना पड़े तो हम ले लेंगे। उसकी रीज़न ये है कि हम अपने मुल्क को बचाना चाहते हैं। कोई भी चीज़ जब आपको एक पेट्रियाटिक, या एक सिर्फ आप नेशन के लिए कर रहे हो, तो वहाँ पर जो एक सेंस बनती है, जो एक जो पॉइंट निकलता है, वो ये है कि वो नेशनलिस्टिक सोच होती है। सिमिलरली रेसिज्म,
اب جو وہ وائٹ اینڈ بلیک کا جو کنسیپٹ ہے وہ آ جاتا ہے یہاں پر، جرمن ریس کا کنسیپٹ آ جاتا ہے، ہندوازم اور ان کے ساتھ باقی جو مائنورٹیز ہیں ان کا آ جاتا ہے، یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ بھی نیشنلزم کے زمرے میں ہی آتی ہیں۔ ملٹرزم مطلب کہ آپ نے اپنی جو پاور ہے اس کو ایکسپینڈ کرنا ہے، جتنی زیادہ آپ میکسیمم جو کیپیسٹی ہے اس کو آپ گین کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ ملٹری بلٹ اپ کرتے ہیں، آپ اپنے ویپنس کو سوفسٹیکیٹ کرتے ہیں، آپ ود دا پیسج آف ٹائم نیو ویپنس کے ساتھ اپنے آپ کو لیس کرتے ہیں، یہ جو ہے یہ بھی ایک نیشنلزم کا ہی فیچر ہے۔ سملرلی ایکسپینشنزم مطلب کہ آپ یہ چاہتے ہو، ایکسپینشنزم کے اندر بیسیکلی یہ کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ یو ہیو ٹو ایکسپینڈ یور نیشن، ٹھیک ہے۔ اب فار ایگزامپل اگر میں جرمنی کی بات کروں، میں بار بار جرمن کے اوپر اس لیے آتا ہوں بیکاز the جرمن ریس واز ون آف دا میجر ریزن behind World War I اینڈ World War II، اور جو ان کی بیک اینڈ کے اوپر ان کی جو ریزن تھی وہ نیشنلزم تھی، ٹھیک۔ تو اس وجہ سے بیسیکلی میں بار بار وہاں پر آ رہا ہوں تاکہ آپ کو انڈرسٹینڈ بھی ہو جائے۔ ابھی جو ایکسپینشنزم ہے وہ آپ انڈیا کے اندر اپنی جو ہندوتوا آئیڈیالوجی ہے اس آئیڈیالوجیکل ایکسپینشنزم کو بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ بھی نیشنلزم کے زمرے میں ہی آتی ہیں۔ تو جو سیلینٹ فیچرز ہیں نیشنلزم کے وہ کیا ہیں جی؟ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن، پیٹریوٹزم، ریسزم، ملٹرزم اینڈ ایکسپینشنزم۔ نیکسٹ اگر فردر ہم موو کریں تو نیشنلزم ایز این آئیڈیالوجی، اب اس کو دو جو ہیں کنسیپٹس کے طریقے پہ لیا جا سکتا ہے، مطلب کہ ٹو ویز سے ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں، ایک نیشنلزم ایز این آئیڈیالوجی اور دوسرا نیشنلزم ایز اے پولیٹیکل کنسیپٹ۔ اب جو آئیڈیالوجی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ آئیڈیالوجی بیسیکلی ایک لائلٹی اینڈ ڈیووشن آف این انڈیویجول ٹو نیشن سرپاس ادر انڈیویجول اینڈ گروپس انٹرسٹ، مطلب کہ آپ کی کسی ایک نیشن کے ساتھ جو اٹیچمنٹ ہے وہ اس سے زیادہ ہو جائے جو کہ دوسرے انڈیویجولس کو کسی بھی آپ کی اس آئیڈیالوجی سے ہے یا آپ کی اس نیشن سے ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب کہ آپ کی لائلٹی ٹورڈز سم تھنگ وہ انکریز کر جائے کسی دوسرے سے، ٹھیک ہے، آپ ایک ایکسٹریم پہ پہنچ جائیں۔ بیسیکلی اگر آپ نیشنلزم کو کہیں، اس کو دیکھیں تو یہ ایک ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی بھی کنسیڈر کی جا سکتی ہے، بیکاز اس کے اندر جو انسان ہے وہ ایک میڈیوکر یا ایک لوور لیول پہ نہیں رہتا، بلکہ وہ ایک اپر لیول یا ایک ایکسٹریم لیول پہ پہنچ جاتا ہے، وہ یہ سچ سوچتا ہے۔ جس طرح ہم ایک سمپل اگر انڈیویجول لیول پہ دیکھیں تو ہم جو سیلفش انسان جسے کہتے ہیں، بیسیکلی ایٹ نیشنل لیول جو نیشنز ہوتی ہیں وہ نیشنلزم کے کنسیپٹ میں سیلفش ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ یہ سمجھتی ہیں کہ وی آر دا نیشن، it is our nation and this nation has a right to rule the world یا ایکسپینڈ اٹ سیلف۔ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں نا بیسیکلی جو آئیڈیالوجی ہے اس کی بیس کے اوپر جو نیشنلزم ہے اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ نیشنلزم کیا کرتی ہے؟ پروموٹس ونس اون آئیڈیالوجی اگینسٹ ادرس، لائک اس کی میں اگزامپل دیتا ہوں، کولڈ وار کے دوران کیپٹلزم اور کمیونزم دو مختلف آئیڈیالوجیز تھیں، لیکن کیا ہو رہا تھا اس ٹائم؟ جنگ ہو رہی تھی، کولڈ وار ہو رہی تھی دو آئیڈیالوجی کے بیچ۔ اب دونوں آئیڈیالوجیز کیا کرنا چاہ رہی تھی؟ وہ کیا کر رہی تھی؟ بیسیکلی کیپٹلزم چاہ رہی تھی کہ میں رول کروں، سو میری آئیڈیالوجی بہتر ہے۔ اسی طرح جو کمیونزم تھی وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں، ہم بہتر ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو دونوں کا ٹکراؤ تھا بیسیکلی کیا تھا؟ they were promoting their own ideologies against others, stronger sense of distinctiveness and exclusivity، مطلب کہ اب زیادہ سے زیادہ یہ ڈپکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہو، آپ یہ شو آف کرنے کی کوشش کرتے ہو کہ جو میری آئیڈیالوجی ہے وہ دوسرے سے ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب کہ اب میں اگر فار ایگزامپل مسلم ہوں تو ہندو مجھ سے ڈفرینٹ ہے، اگر میں مسلم ہوں تو سکھ مجھ سے ڈفرینٹ ہے، اگر میں کیپٹلزم یا اسلامک کیپٹلزم کو سپورٹ کرتا ہوں تو سمپل کیپٹلزم میری جو آئیڈیالوجی ہے اس سے مختلف ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی سپیریئر ایتھنو سینٹرک بلیفز، اس کے اندر کیا ہوتا ہے جی کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں سب سے بہتر ہوں اور باقی ساری جو قومیں ہیں وہ کم ہیں۔ اب فار ایگزامپل اب جس طرح یہ قرآن پاک کے اندر بھی ہے، اسلام کنسیڈرز اٹ سیلف ایز اے سپیریئر ریلیجن، اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر یا ورس نمبر 19
اس کے اندر یہ باقاعدہ فرما دیا ہے کہ اے مسلمانوں، تم سے اسلام کے علاوہ کوئی اور دین قبول نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے. جب اللہ تعالیٰ نے خود ہی اسلام کو کیا کر دیا ہے، ایک سپیریئر ریلیجن قرار دے دیا ہے، تو یہ کیا ہے، یہ ایک آئیڈیولوجیکل نیشنلزم کی ہی ایک ایگزامپل ہے. ٹھیک ہے. ہوپ فلی آپ کو نیشنلزم ایز این آئیڈیولوجی سمجھ آ گئی ہوگی. مطلب کہ آپ ایک آئیڈیولوجی کو لیتے ہو اور اس کو ایک ایکسٹریم لیول پہ لے جاتے ہو، اور آپ یہ کہتے ہو کہ اس آئیڈیولوجی سے بہتر کوئی اور آئیڈیولوجی ہے ہی نہیں. اس کو ہم کیا کہتے ہیں، نیشنلزم ایز این آئیڈیولوجی. اب اس کی جو آئیڈیولوجیکل ایکسپینشن، جو نیشنلزم ہے اس کی فردر، مطلب کہ اب نیشنلزم کی دو ٹائپس ہیں. ایک ہے آئیڈیولوجیکل ایکسپینشنسٹ نیشنلزم، اور دوسری ہے آئیڈیولوجیکل آئسولیشنسٹ نیشنلزم. اب یہ جو دو آئیڈیولوجیز، ایک آئیڈیولوجی نیشنلزم ہے، اس کی فردر ہے جی جو نیشنلزم ایز این آئیڈیولوجی ہے، اس کی فردر دو ٹائپس ہیں. پہلی آئیڈیولوجیکل ایکسپینشنسٹ نیشنلزم، اور دوسری ہے آئیڈیولوجیکل آئسولیشنسٹ نیشنلزم. اب ان میں فردر کیا ہوتا ہے، آئیے ان کو دیکھتے ہیں. پہلے ہے آئیڈیولوجیکل ایکسپینشنسٹ نیشنلزم. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک نیشن جو ہوتی ہے وہ کرتی ہے کوشش ٹو کنٹرول، ٹو ڈکٹیٹ، ٹو بلی دا سسٹم. دنیا کے اندر جو بھی سسٹم چل رہا ہوتا ہے اس کے اوپر ایکسپینڈ کرنے کی کوشش کرتی ہے اپنے آپ کو. ایکسپینشن، ہیجیمونک ایسپائریشنز. اب اس طرح اس کی ایگزامپلس کیا ہیں، جو 18th اور 19th سینچری کے اندر برٹن کی رہیں، 20th سینچری کے اندر یو ایس اور یو ایس ایس آر کی رہیں، 21st سینچری کے اندر اس ٹائم جو کرنٹلی چل رہا ہے اس کے اندر یو ایس اور چائنا کی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے، آئیڈیولوجیکل ایکسپینشنسٹ نیشنلزم. جو یو ایس ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ میری جو ایک لبرل آئیڈیولوجی ہے وہ ایکسپینڈ کرے دنیا کے اندر، جبکہ چائنا یہ کہتا ہے نہیں، جو میری کنفیوشین آئیڈیولوجی ہے اس کو ایکسپینڈ کرنا چاہیے. اب یو ایس نے بہت رول جو کرنا تھا وہ کر لیا ہے. ناؤ اٹس مائی ٹرن ٹو رول دا ورلڈ. تو یہ کیا کر رہے ہیں دونوں، ایک بی آر آئی اور دوسرے ملٹیپل جو پروجیکٹس ہیں ان کو بنا کے دنیا کے اوپر ایکسپینڈ کر رہا ہے، اور دوسرا مختلف الائنسز بنا کے، اپنی ملٹری پاور دے کے، اپنی ایڈ وغیرہ کو یوز کرتے ہوئے دنیا کے اوپر اپنا انفلوئنس قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن دونوں کر کیا رہے ہیں، آئیڈیولوجیکلی ایکسپینڈ کر رہے ہیں دیئر نیشنلسٹک جو فورسز ہیں ان کو. فردر آئیڈیولوجیکل آئسولیشنسٹ نیشنلزم کیا ہوتی ہے، ٹرائی ٹو آئسولیٹ ون سیلف ٹو ٹرائی ٹو بیکم سیلف سفیشینٹ. مطلب کہ اس میں یہ کیا جاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو دنیا سے کاٹ دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ میں اپنے لیے خود ہی بہتر ہوں، میں اپنا کھانا خود بناؤں گا، میں جیوں گا خود، میں سارا کچھ خود ہی کروں گا. نیکسٹ جی جو آئیڈیولوجیکل آئسولیشنسٹ نیشنلزم ہے اس کے اندر جو ایک نیشن ہوتی ہے وہ کیا کرتی ہے، وہ ٹرائی کرتی ہے ٹو آئسولیٹ ون سیلف ٹو ٹرائی ٹو بیکم سیلف سفیشینٹ. مطلب کہ ان کی میکسیمم کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم سیلف سفیشینٹ بن جائیں، ہم اپنے آپ کے اوپر ریلائی کریں، ہمارا کسی کے اوپر کوئی جو ڈیپینڈنس ہے یہ نہ ہو. اٹ از بیسیکلی جو ہے وہ اپوزٹ ہے یہ اس کے جو تھیوری آف انٹر ڈیپینڈنس تھی، جس کے اندر رابرٹ کوہانے کی، جس کے اندر وہ کہتا ہے کہ ہم جو ہے دنیا کے اندر ایک جو ریلائنس ہے، جو گلوبلائزیشن ہے اس کے اوپر ریلائی کرنا چاہیے تاکہ جو نیشنز ہیں ایک دوسرے کے ہیلپ آؤٹ کر سکیں. لیکن جو آئیڈیولوجیکل آئسولیشنسٹ نیشنلزم کو سپورٹ کرنے والے اسکالرس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بیسیکلی دے ہیو ٹو ریلائی آن دیم سیلوز. یہ ایک ریئلسٹک نیچر کا کنسیپٹ ہے جس کے اندر وہ جو سروائیول اور سیلف ہیلپ والی جو بات تھی، ہم نے 3S اسٹیٹزم، سیلف ہیلپ اینڈ سروائیول، اس کی جو بات تھی وہ یہاں پر لاگو ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. اور اس کی جو ایگزامپل ہے وہ ہے نارتھ کوریا. آپ دیکھیں تو نارتھ کوریا اس ٹائم دنیا کے ساتھ بالکل اس کے کوئی اتنے زیادہ ریلیشنز نہیں ہیں، جسٹ ٹو سم ایکسٹینٹ وہ چائنا اور رشیا کے ساتھ اس کے کچھ ریلیشنز ہیں، اور ایلس اس نے اپنے آپ کو دنیا سے کاٹا ہوا ہے، اور وہ جسٹ ایک اٹ از ٹرائنگ ٹو بی اے سیلف سفیشینٹ. نیکسٹ یہ جو اب ہم نے پڑھا وہ تھا نیشنلزم ایز این آئیڈیولوجی. اب جو ہم پڑھیں گے وہ نیشنلزم ایز اے پولیٹیکل کنسیپٹ. اس کے اندر کیا ہوتا ہے، اٹ از اے کنسیپٹ آف کلاسیکل پولیٹیکل نیشنلزم، این اٹمپٹ بائی نیشن ٹو فردر اٹس پولیٹیکل اینڈس. مطلب کہ اس کے اندر آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ
पॉलिटिक्स के अंदर अपने जो एक नेशनल इंटरेस्ट होते हैं आप उनको पुरसू करते हैं। लिबरल नेशनलिज्म, जो पहली इसकी टाइप है वो ये है लिबरल नेशनलिज्म। इसके अंदर क्या होता है, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन टू बी अ सेपरेट होमलैंड हो गया, या पॉलिटिकल सेपरेटिस्ट नेशनलिज्म भी इसे कहा जाता है। इसके इसके अंदर क्या होता है कि आप जो नेशंस होती हैं उनको आप एक राइट देते हैं कि दे कैन सेपरेट देमसेल्व्स ऑन द बेसिस ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन। जिस तरह के पाकिस्तान और इंडिया अलग हुए, वो क्या हुआ बेसिकली, वो राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की बेस पे ही वो अलग हुए। मतलब कि मुसलमानों ने कहा कि हम एक अलग नेशन है, और हिंदू अपनी एक नेशन बनाना चाहते थे, ठीक है, वो वहां पर रूल करना चाहते थे, लेकिन मुसलमानों ने कहा नहीं, हम एक अलग कौम है, हमारी एक अलग पहचान है, सो हमें एक अलग मुल्क दिया जाए। उसके बाद से ऑनवर्ड 1960 तक मल्टीपल ऐसी नेशंस थी जिन्होंने इस राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन को यूज करते हुए अपना एक सेपरेट होमलैंड दिया। सिमिलरली जो एक्सपेंशनिस्ट नेशनलिज्म होती है वो क्या होती है कि वो अपनी नेशन को वो समझते हैं कि दे आर सुपीरियर, सो दे ट्राई टू एक्सपेंड देमसेल्व्स अबव अदर्स। मतलब कि वो ये कोशिश करते हैं कि हम दुनिया के ऊपर अपनी वो जो एक सुपीरियोरिटी है उसको अप्लाई करने की कोशिश करें, उसको रूल करने की कोशिश करें। इसी तरह थॉमस जेफरसन, जो कि यूएस के थर्ड प्रेसिडेंट थे, उन्होंने भी कहा था कि अल्लाह ताला ने, मतलब कि जो गॉड है, उसने हैज गिवन द वाइट मैन अ वाइट, उसको कहते हैं वाइट मैन बर्डन। मतलब कि उसने जो गोरे हैं उनके ऊपर ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली है कि वह दुनिया को ठीक करें, उसके जो हालात हैं उसको ठीक करें, और उनको जो वहाँ पर लोग हैं जो कि सफरिंग्स जो कि सफ़र कर रहे हैं, उनके हालात को ठीक करें। ये थॉमस जेफरसन ने तकरीबन 1700 मतलब कि 18th सेंचुरी के अंदर ये कहा था। सिमिलरली जो कैसर विलियम है, उन्होंने कहा था कि ये जो नेशनलिस्ट लीडर थे जर्मनी के वर्ल्ड वॉर वन के दौरान, इन्होंने कहा था जर्मनी हैज ग्रेट टास्क आउटसाइड द नैरो बाउंड्रीज ऑफ यूरोप। क्या करना चाह रहे थे बेसिकली, कि वो अपने आप को एक्सपेंड करना चाह रहे थे। ठीक है, अब उनके मोटिव्स क्या थे, टू ओवरकम या टू एक्सपेंड देयर टेरिटरीज, एक पॉलिटिकल उनका एंड था। ठीक है, लेकिन वो यूज किसको कर रहे थे, एक पॉलिटिकल नेशनलिज्म के कंसेप्ट को। ठीक है, नेक्स्ट अगर देखें तो एंटी कॉलोनियल नेशनलिज्म, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि 1947 से ऑनवर्ड जो राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन या राइट ऑफ एंटी कॉलोनियल नेशनलिज्म, इसको भी कहा जा सकता है कि वो जो वहाँ पर एक इंपीरियलिज्म का कंसेप्ट था, कि जो कि कॉलोनीज ऑलरेडी बनी हुई थी, तो लोग जैसे जैसे इनलाइटन होते गए, वहाँ पर लोगों के अंदर पॉलिटिकल जो सियासी शऊर बेदार हुआ, उसकी बेस पे उन्होंने जो एक स्ट्रगल्स स्टार्ट की फॉर नेशनल लिबरेशन। अफ्रीका और एशिया के अंदर बहुत सी ऐसी स्ट्रगल्स आई सामने, जिनकी बेस पे नए जो कंट्रीज थे, जो ममालिक थे, वो दुनिया के नक्शे पर उभरे। ठीक है, एक्सप्रेस्ड एज अ सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी डॉक्ट्रिन, इसको सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी डॉक्ट्रिन भी कहा जाता है। इसकी जो फर्दर हिस्ट्री है वो हम इंशाल्लाह अपनी अगली क्लास में देखेंगे, और टूल्स भी देखेंगे, उसके अलावा हम इसके मेरिट्स और डिमेरिट्स भी देखेंगे। तो विद दिस फॉर जी, आई वुड लाइक टू थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज।